अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। कुरान मजीद में ज़ैतून के फल की अल्लाह तबारक व ताला ने कसम खाई है। अल्लाह तबारक व ताला ने जब अपनी मिसाल दी है तो उसमें ज़ैतून का तज़किरा फरमाया है। ज़ैतून ऐसा मुबारक, ऐसा मोजज़ाती और करिश्माती फल है कि इसके फ़ायदे आज तक साइंसदान ढूंढते फिर रहे हैं, लेकिन इस दफ़ा ज़ैतून ने जो बरकत की बरखा बरसाई है, जो करिश्मा और मोजज़ा कर दिखाया है, वो पाकिस्तान को नवाज दिया है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान जिसका ताल्लुक ज़ैतून की काश्त से उस तरह नज़र नहीं आता। इसकी अगर नेटिवनेस देखें ज़ैतून के फल की, तो कुरान कहता है ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्या, ना ये मशरक़ी फल है ना ये मग़रबी फल है। असल इसकी जो मादर वतन है वो अर्ज़ मुक़द्दस है। लेकिन इस वक्त दुनिया में जो सबसे ज़्यादा ज़ैतून पैदा करने वाले और कमाल का बेहतरीन क्वालिटी ज़ैतून की पैदा करने वाले हैं, उन ममालिक में इटली, स्पेन, अमेरिका जैसे ममालिक का नाम आता है, कुछ और ममालिक भी हैं। लेकिन यहाँ हमारे इलाके पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के एक ज़िले लोरालाई में एक किसान ने वो काम कर दिखाया है जो पाकिस्तान तो कुजा पूरे जनूबी एशिया में कभी ऐसा काम नहीं हो सका। उसने ये किया कि वो न्यूयॉर्क के कंपटीशन में, जो दुनिया का सबसे बड़ा ज़ैतून की क्वालिटी का कंपटीशन होता है, वहाँ अपना ऑलिव ऑयल भेजा है, ज़ैतून का तेल भेजा है, और उस तेल ने वहाँ वो करिश्मा कर दिखाया है कि पूरी दुनिया में वो चौथे नंबर पर तेल गर्दाना गया है। सिल्वर मेडल उसको दिया गया है। गोया कि पूरी दुनिया ने पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान में इस किसान के उगाए हुए ज़ैतून की क्वालिटी को मान लिया है, और ज़ैतून ने गोया के पाकिस्तान को यकदम उठा के दुनिया में ज़ैतून की क्वालिटी के बेहतरीन ममालिक में चौथे नंबर पर सिल्वर मेडल का मुस्तहिक करार दे दिया है। नाज़रीन इकराम, ज़ैतून में जो करिश्मे साइंस के और ज़ैतून में जो मईशत की बेहतरी के करिश्मे अल्लाह तबारक व ताला ने रखे हैं, ये जो अल्लाह तबारक व ताला ने ज़ैतून की कसम खाई है, इसी से अंदाज़ा होता है कि ये कितनी बड़ी कारामद चीज़ है। कुरान मजीद में कम से कम 6 दफ़ा इसका तज़किरा मौजूद है, और कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला ने वाहिद फल है जिसके तेल को सालन भी करार दिया है। नबी अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया है कि इसका लगाना भी बरकत है, इसका खाना भी बरकत है, और इसका बूटा उगाना या इसका दरख्त उगाना वो उसने किस तरह माला माल कर दिया है इस किसान को। सबसे पहले तो इसे यानी उठाया है बलूचिस्तान से। हमारा एक पसमानदा सूबा है बलूचिस्तान, वहाँ पानी की कमी है, वहाँ और बहुत से मसाइल हैं, लेकिन वहाँ जब ज़ैतून से मोहब्बत की है अब्दुस्तार ने, तो अल्लाह तबारक व ताला ने इसको दुनिया के चौथे नंबर पर ला के खड़ा कर दिया है। नाज़रीन इकराम, कुछ तफसीलात हैं जो आपके लिए बड़ी होश रुबा हो सकती हैं, हैरान कुन हो सकती हैं, जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती हैं, आपकी मईशत में इनकलाब ला सकती हैं, इनफरादी सतह पर भी और पाकिस्तान की सतह पर भी। तो ज़ैतून के हवाले से मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो इस कंपटीशन की बात कर लीजिए। न्यूयॉर्क में ये होता है, और 2025 का जो हुआ है 1200 ममालिक ने इसमें शिरकत की है। स्पेन है, इटली है, अमेरिका है, और बहुत से ममालिक हैं। लेकिन आरबक्यूना वैरायटी का जो अब्दुस्तार ने उगाया था ज़ैतून, वो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ माना गया है, चौथे नंबर पर सिल्वर मेडल उसको मिला है। इसके लिए ज़ाहिर है इन्होंने बड़ी एक क्वालिटी का काम किया है। नाज़रीन इकराम, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये किसान कहता है कि इससे पहले मैं टमाटर उगाया करता था, मैं बादाम उगाया करता था, मैं गोभी उगाया करता था, तो कभी पानी नहीं मिलता था, कभी रेट नहीं मिलता था, तो मुसलसल मैं खसारे में रहता था। 10 साल पहले मैंने क्या किया, मैंने ज़ैतून के ये दरख्त लगा दिए, कई तरह के मैंने उसकी किस्में लगाई हैं, सिर्फ एक किस्म अभी मैंने भेजी है, तो उसका ये मुझे रिज़ल्ट मिल गया है। वो कहते हैं कि 30 एकड़ यहाँ लोरालाई में ज़ैतून लगाया गया है, और पिछले साल 9000 टन यानी इसका तेल निकला है, और करोड़ों का इसे मुनाफा हुआ है। नाज़रीन करम, यहाँ मैं आपको बता दूँ कि ज़ैतून लगाना एक बाबरकत काम ही नहीं, एक मईशत बेहतर करने का काम ही नहीं, बल्कि एक आसान तरीन काम है। वो कहता है कि ज़ैतून का जो दरख्त है बड़ा सख्त जान दरख्त है, इसको ना ज़्यादा पानी की ज़रूरत है, ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। आंधी आ जाए, तूफ़ान आ जाए,
درخت بھی مضبوط ہے، پھل بھی مضبوط ہے، کھڑا رہتا ہے، مضبوط رہتا ہے، اس کا تیل نکالنا بھی بڑا آسان ہے، ذخیرہ کرنا بھی بڑا آسان ہے، یعنی کوئی دقت اس کی کاشت میں نہیں ہوتی۔ یہاں جو اہم بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بلوچستان کی سرزمین جو ہے یہ زیتون کی کاشت میں ایک آئیڈیل زمین قرار پائی ہے۔ مثلاً پنجاب میں اگر ہم کاشت کریں تو 100 کلو گرام اگر زیتون کا فروٹ ہے تو اس میں سے جو تیل نکلے گا وہ 8 سے 10 لیٹر نکلے گا۔ اسی طرح اگر ہم KPK کی سرزمین میں زیتون کاشت کرتے ہیں تو وہاں زیتون کا جو 100 kg فروٹ ہوگا اس میں سے 14 سے 16 لیٹر تیل نکلے گا۔ لیکن یہ جو بلوچستان کی سرزمین ہے اس میں اللہ نے ایسی برکت رکھی ہے کہ وہاں اگر آپ 100 kg فروٹ، وہاں ایک تو لگتا بھی زیادہ ہے، وہاں درخت کو فروٹ بھی زیادہ لگتا ہے، پھر یہ جو زیتون کا فروٹ ہے اس سے تیل کتنا نکلتا ہے آپ حیران رہ جائیں گے کہ 30 لیٹر تک بلوچستان کے پھل سے تیل نکلتا ہے، اور یہ بہت بڑی پیداوار ہے۔ ناظرین کرام، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو زیتون کا درخت ہے اس کا یعنی درخت لگانا بجائے خود درخت لگانا بھی بہت کارآمد چیز ہے، کیونکہ زیتون کا درخت اگر آپ لگاتے ہیں تو اس میں 1 ہیکٹر اگر زیتون کا باغ لگاتے ہیں، 1 ہیکٹر بنتا ہے 2.4 ایکڑ، یعنی 2.5 ایکڑ سے تھوڑا سا کم۔ تو اگر آپ 1 ہیکٹر زیتون کا تیل لگاتے ہیں تو وہ 13.9 ٹن یہ جو کاربن، یہ جو آلودگی فضا میں ہوتی ہے اس کو جذب کر کے فضا کو خوشگوار بنا دیتا ہے۔ اور جب آپ 40 درخت لگاتے ہیں، صرف 40 درخت لگاتے ہیں، تو انٹرنیشنلی ایسی تنظیمیں ہیں جو صرف درخت لگانے پر 40 آپ کو سالانہ $20 دیتی ہیں۔ پھر یہ جو زیتون کا درخت ہے اس کے پتے الگ سے دنیا میں بے انتہا کارآمد مانے جاتے ہیں۔ امریکہ، دبئی، ہر جگہ اب اس کے پتے، یہ جو ہم سبز چائے پیتے ہیں، اس کا بڑا ٹرینڈ چل گیا ہے۔ زیتون کے پتوں کی وہ چائے کے طور پر اس کو لیتے ہیں، یہ ایکسپورٹ بھی ہوتے ہیں۔ یعنی اس قدر زیتون کے درخت کو لگانے کے فائدے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہاں میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ سالانہ جو طلب ہے پاکستان کی، ہم تیل درآمد جو کرتے ہیں باہر کے ملکوں سے جو لیتے ہیں وہ 4,500 ٹن تیل ہم لیتے ہیں، جس پر 3.5 ارب روپے صرف ہوتے ہیں۔ اب جب کہ ہمارے ہاں پاکستان میں بلوچستان کی سرزمین بیسٹ قرار پائی ہے، اور اس کا ایکسٹرا ورجن جو تیل ہوتا ہے، 3 درجے ہوتے ہیں زیتون کے تیل کے۔ سب سے پہلا جو اس کے بیج سے یا پھل سے نکلتا ہے تیل اس کو کہتے ہیں ایکسٹرا ورجن، اور پھر اسی کو دوبارہ سے جب استعمال میں لایا جاتا ہے، اگلی کہانی جس کو کہتے ہیں وہ کولو میں کی جاتی ہے یا مشین میں کی جاتی ہے تو اس کو ورجن آئل کہتے ہیں۔ اور جو تیسرے نمبر پر پھر ان کو نکالا جاتا ہے وہ کھانے کے لائق نہیں ہوتا، وہ استعمال کرنے کے لائق ہوتا ہے، جیسے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اسے کھانا بھی چاہیے اور اسے لگانا بھی چاہیے۔ تو 1200 ممالک میں سے یہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم کیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں جو بیسٹ ایک سرزمین ہو سکتی ہے، زمین ہو سکتی ہے زیتون کی کاشت کے لیے، اس کے درخت کی کاشت کے لیے، وہ 82 ملین ہیکٹر ایسی زمین پڑی ہے جو اس کے لیے بہترین ہے، موزوں ہے، لیکن ابھی تک غیر آباد پڑی ہے۔ تو اس پر ہم زیتون لگا سکتے ہیں، اور یہ پتہ کتنا بڑا رقبہ بنتا ہے۔ دنیا کے زیتون کا تیل پیدا کرنے والے ممالک میں اسپین کا ایک نام ہے، ایک برانڈ ہے اسپین کا۔ تو اسپین کا کل زیتون کاشت کرنے والا جتنا بھی رقبہ ہے، یہ ہمارے پاس جو موزوں رقبہ موجود ہے، اگر ہم اس پر زیتون کاشت کر دیں تو یہ اسپین سے بھی زیادہ ہو جائے گا۔ تو ہمیں اللہ کا شکر 2 طرح سے ادا کرنا چاہیے۔ ایک تو قرآن میں زیتون کے متعلق اس نے ہمیں بتا دیا، اور پھر آج ہمیں بتا دیا کہ تمہارے پاکستان کی زمینوں میں اس قدر برکت ہے کہ وہ اس برکت والے درخت کو اگا کر بے انتہا برکت اور شہرت اور معیشت بہتر کر سکتے ہیں۔ میرا خیال اس طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے، کیونکہ میرے پاس جو ریسرچ موجود ہے اس کے مطابق پاکستان میں 8 کروڑ جنگلی درخت، یعنی جو جنگل کے طور پر اگے ہوئے ہیں زیتون کے موجود ہیں۔ 56 لاکھ ایسے درخت جو خود سے ہمیں لگائے ہیں، کاشت کیے ہیں،
اور ہر سال کوئی 8 لاکھ کے قریب درخت لگائے بھی جا رہے ہیں۔ تو میں اپنے کسانوں کو اور اپنے انویسٹمنٹ کرنے والوں کو اور اپنے اداروں کو اور پاکستان کی جو آئل سے متعلقہ انڈسٹریز ہیں اور ہماری وزارتیں ہیں ان کو توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ اس طرف آئیں، کیونکہ اس میں مشقت کم ہے، فائدہ بہت زیادہ ہے۔ اور آپ کو معلوم ہی ہے کہ اولیو آئل جو ہے، زیتون کا تیل ہے، یہ صحت کے لیے بھی بے انتہا مفید ہے۔ دل کے مسائل جو ہمیں ہو رہے ہیں اور ہم لاکھوں روپیہ پھونک رہے ہیں یہ اپنی میڈیکل انڈسٹری میں، تو اگر یہ تیل ہمیں ملے، ایک تو ہمارے پیسے آئیں گے بھی اور صحت پہ پیسے لگیں گے بھی نہیں، اور جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں وہ بھی ہماری جان چھوٹے گی۔ تو یہ ایک بے انتہا یعنی برکت والی خبر ہے اور اس میں بہت خیر پوشیدہ ہے۔ اس کو ذرا شیئر بھی کیجئے تاکہ زیتون ہمارا قرآنی پھل، اس کے متعلق ہماری یہ اچیومنٹ، یہ تمام دنیا تک پہنچ جائے اور ہمارے تمام دوستوں تک پہنچ جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔